کلاشہ ثقافت اپنی لاتعداد خوبیوں اور منفرد پہلوؤں کی بدولت بلا شبہ اس قابل ہے کہ اس کا تحفظ کیا جائے۔ کلاشہ ثقافت کے آثار 3000 سال پرانے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ کلاشہ لوگ سکندر اعظم کی فوج کی نسل سے تعلق رکھتے ہیں۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کا سلسلہ نسب سکندر اعظم کے دلیر کمانڈر سیام کے شلک شاہ کی نسل سے ملتا ہے۔ مورخین کے مطابق سکندر اعظم نے 4th century قبل مسیح میں افغانستان اور پاکستان پر مشتمل اس خطے کو فتح کیا۔ تاریخ کی کتابیں بتاتی ہیں کہ ایک وقت تھا جب کلاشہ زبان بولنے والوں کی تعداد 50,000 سے زیادہ تھی۔ آج یہ تعداد 4,000 سے بھی کم رہ گئی ہے اور اس کے بولنے والے زیادہ تر یونین کونسل ایوم تک محدود ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ کلاشہ لوگ انگریزی حرف وی کی شکل میں بنی 3 وادیوں تک محدود ہو کر رہ گئے ہیں، جنہیں ممروٹ، رقمو اور بیریو کا نام دیا جاتا ہے۔ یہ تینوں وادیاں صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع چترال میں واقع ہے۔ کلاشہ زبان اس وقت یونیسکو کے ایٹلس آف دی ورلڈز انڈینجرڈ لینگویجز میں شامل ہے۔ مذہب ہو یا تعلیم، معاشی ترقی ہو یا بیرونی کلچر کا اثر، کئی عوامل نے کلاشہ زبان کے زوال میں اپنا کردار ادا کیا۔ اس کے زوال میں کئی عوامل نے اپنا کردار ادا کیا ہے، لیکن سب سے بڑا سبب یہی ہے کہ اسے باقاعدہ تحریری شکل نہیں دی گئی۔ پہلے سمے جد گئے، دھیرے دھیرے ختم ہوتی زبانوں اور ثقافتوں کا تحفظ امریکی ادارہ برائے عالمی ترقی USAID کی ترجیح رہا ہے۔ 2015 میں USAID اسمال گرانٹس اینڈ امبیسڈرز فنڈ پروگرام نے پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کے علاقے چترال میں کام کرنے والی ایک NGO ایون اینڈ ویلیز ڈیولپمنٹ پروگرام کو کلاشہ زبان اور ثقافت کے تحفظ کے لیے 1 سالہ گرانٹ دی۔ 1994 میں اردو رسم الخط کے ساتھ کلاشہ کتاب پہلی کتاب شائع کی گئی۔ ہمارا پروجیکٹ اسی سفر کا تسلسل ہے جس کے تحت ہم اپنی زبان اور اس زبان کی شکل میں چلنے والی اس کی روایات کو محفوظ کرنے کے لیے متروک الفاظ جمع کر رہے ہیں۔ زبان کے بارے میں لوگوں کے رویوں کو سمجھنے اور ان کی ضروریات اور خدشات کو جاننے کے لیے ایک بیس لائن سٹڈی کی گئی۔ کلاشہ قاضیوں، اساتذہ، عمائدین اور نوجوانوں کے علاوہ AVDP کے نمائندوں پر مشتمل کلاشہ لٹریسی کمیٹیاں تشکیل دی گئیں۔ پروجیکٹ کی مینجمنٹ اور عمل درآمد کے کاموں کے لیے تینوں وادیوں میں ذیلی دفاتر کھولے گئے۔ طلباء اور نوجوانوں کے لیے پہلے سے موجود سکولوں میں اور بالغ افراد کے لیے کلاشہ ٹیمپلز میں تدریسی مراکز قائم کیے گئے۔ کمیونٹی کو فعال بنانے کے لیے مختلف سرگرمیاں منعقد کی گئیں، جس کے بعد اساتذہ کا کام دینے والے لسانی ماہرین تیار کرنے کے لیے ایک 15 روزہ تربیت کا اہتمام کیا گیا۔ اس کا تحفظ تبھی ممکن تھا کہ ہم اپنے زبان کو تحریری شکل دیں اور اسے ہم اپنے آنے والے نسلوں کے سپرد کریں۔ لسانی ماہرین نے اپنے طلباء اور کمیونٹی کے دیگر لوگوں کی مدد سے کلاشہ کے لوک گیتوں، قصے، کہانیوں اور تاریخ کا ایک مجموعہ تیار کیا، جبکہ ورکشاپس کے دوران کلاشہ زبان کے حروف تہجی ترتیب دیے گئے۔ کلاشہ اسٹوڈنٹس اور کلاشہ کمیونٹی نے مل کر جو حروف تہجی ترتیب دیا، ہمیں بڑی خوشی ہے، ہم بھی اس کو دوسروں تک پہنچائیں گے۔ پروجیکٹ کے تحت AVDP کی ٹیم نے اس علاقے سے تعلق رکھنے والے محققین اور لسانی ماہرین کے ساتھ مل کر 40 لوک داستانوں، 130 کہاوتوں اور 40 لوک گیتوں کو باقاعدہ کتابوں کی شکل میں ترتیب دیا۔ اس مواد پر مشتمل 3 کتابیں شائع کی گئیں اور آڈیو ڈسک بھی تیار کی گئی۔ آج مجھے پوری دنیا جانتی ہے اس لیے کہ میں کلاشہ ہوں، دنیا میری سنتی ہے اس لیے کہ میں کلاشہ ہوں۔ یہ میرے شناخت ہے اور افتخار ہے، میں خود کو اپنی شناخت سے کیوں محروم کروں؟ میں اسے ختم ہونے نہیں دوں گی، کلاشہ صدیوں سے موجود ہے اور موجود رہے گی۔ کلاشہ ثقافت نے وقت کی آزمائشوں اور صعوبتوں کا ثابت قدمی سے مقابلہ کیا ہے اور تمام تر مشکلات کے باوجود یہ آج بھی زندہ و تابندہ ہے۔ USAID اسمال گرانٹس اینڈ امبیسڈرز فنڈز پروگرام کے تحت مکمل کیا گیا یہ پروجیکٹ نہ صرف ابدی روایات، رسم و رواج اور رنگا رنگ تقریبات کے تسلسل کا ضامن ہے، بلکہ اس کی بدولت صدیوں پرانی علم و حکمت کی اس دولت کو کلاشہ کی وادیوں سے باہر پھیلانے میں بھی مدد ملے گی۔ AVDP USAID شکریہ۔